ہیں کہ اس قدر شان استغنا اور بے نیازی کے ساتھ چلے جا رہے ہیں. لگتا ہے کوئی سنی بریلوی عالم ہیں, ان کی عادت ہے. آپ لوگ کبھی کر لیتے ہیں, چھیڑ چھاڑ بہت کرتے ہیں. پہلے نماز روزہ کے نام پر لوگوں کو اپنی جماعت میں لے جاتے ہیں, اور 40 سال کے بعد جب آدمی آتا ہے تو وہ نماز روزہ کی بات نہیں کرتا ہے. جس نے اپنی بیوی کی محبت میں اپنی ماں کو چھٹکے مار کر گرا دیا اور اس کی ماں بیچاری زخمی ہو گئی. دوسرا امیر وہ تھا جس نے دیا تھا. تیسرا امیر وہ تھا جس نے اپنی نوکرانی کے ساتھ منہ کالا کیا. یہ تینوں امیر بزرگوں کی آگ میں ہند کے پیچھے پیچھے چلے. بزرگوں کی آگ مولانا احمد رضا کے بیٹے ہیں. کہا ہاں الحمدللہ. کہا تب تو آپ کا عقیدہ ہوگا کہ نبی غیر جانتے ہیں. کہا صرف میرا ہی کیا عقیدہ, سارے صحابہ کا یہی عقیدہ ہے. یوٹیوب لائیو ہو رہا ہے, یوٹیوب لائیو, یوٹیوب لائیو ہو رہا ہے. حضرت کو دیکھیے, ہمارے علماء نے بہت کتابیں لکھی ہیں, کتابوں کا مطالعہ کرو. میں سفر میں ہوں, بحث کا مول نہیں ہے. کہا نہیں, آپ دعویٰ کر رہے ہیں تو دلیل بھی دینی ہوگی. آپ بتائیے کون سی دلیل ہے جس سے نبی کا غیب ثابت ہوتا ہے. کہا میاں مان لو کہ نبی غیب جانتے ہیں. کہا نہیں, وہی نہیں مانیں گے. آپ دلیل دیں گے تب مانیں گے. جلال آیا, کہا دلیل چاہیے. کہاں ہاں دلیل چاہیے. پتلے دلیل کا ہاتھ پکڑا اور کہا بتا, اپنی بیوی کی محبت میں ماں کو جھٹکے مار کر گرا دیا جاتا ہے. دوسرے دلیل کا ہاتھ پکڑا اور کہا بتا, بیان کر دیا. چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگے, باپ نے زمین کی سک گئی. تینوں کے تینوں امیر حضور مفتی اعظم ہند کے قدموں پر گر گئے. کہا حضور ہمیں معاف فرما دے, ہم نے نام لیا کہ نبی غیب جانتے ہیں. اس کو پہچانی ہے. اور جماعت علی سلطان کے مناظر علامہ حشمت علی خان علیہ رحمت و رضوان, اللہ تعالیٰ ان کی قبر اطہر پر رحمت و انوار کی برکات فرمائی. مظہر اعلیٰ حضرت جہاں جہاں گئے رہے بس کا پرکت کر رہے ہیں. حضور شیر علیہ سلطان علامہ حشمت علی خان ایک بار اجمیرے مقدس خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, اور حاضری کے بعد اجمیر کے ریلوے اسٹیشن پر پلیٹ فارم نمبر 1 پر بیٹھے ہوئے اپنی ٹرین کا انتظار کرتے, اور پلیٹ فارم نمبر 2 پر تبلیغی جماعت والے لوٹا دریا بدنا اڑیا ڈیزل لے کر کھڑے تھے. کافی تعداد میں کھڑے تھے. وہ پلیٹ فارم نمبر 2 پر تھے اور روم دینے لے کر پلیٹ فارم نمبر 1 پر علامہ
حضرت لوگ چل رہے ہیں نا میرا مکان ہے وہابیوں کو جہنم میں پہنچانا میرا کام ہے بیٹھیے دیکھ لیے ان لوگ کو سب کون ہے اس کو دیکھا سر جی ہے نا